بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستان محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک مرتبہ پھر آپ سب احباب کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ دوستان محترم، آج کی ویڈیو میں جامن کی نرسری کے حوالے سے گفتگو کی جائے گی۔ اگر آپ بھی جامن کے پودے اپنے علاقے میں لگانا چاہتے ہیں تو آج کی یہ ویڈیو آپ دوستوں کے لیے بہت مفید ثابت ہوگی۔ ویڈیو میں آپ کو یہ پودے نظر آ رہے ہوں گے، یہ دوستان محترم میں نے جو ہے وہ اگست کے مہینے میں ان کی جو وہ ہے سیڈلنگ کی تھی، اور ماشاءاللہ سے تقریباً یہ چار منتھ کے یہ پودے ہو چکے ہیں، چار سے پانچ منتھ کے، اور یہ کافی ہیلدی پلانٹ بھی ان میں موجود ہیں اور کچھ چھوٹے پلانٹ بھی موجود ہیں۔ تو آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ بہت سارے دوست یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پلانٹ چاہیے، تو یہ جنوری کا مہینہ چل رہا ہے، اس مہینے میں ہم دوستوں کو جو ہے وہ پلانٹ بیچتے بھی ہیں، اور اگر آپ دوستوں نے بھی یہ پلانٹ خریدنے ہوں تو میں اپنی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جو ہے وہ اپنا نمبر دے دوں گا واٹس ایپ کا، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو اس کی قیمت میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ پر پلانٹ 10 روپیز جسٹ اونلی، 10 روپے کا ایک پودا میں آپ کو جو ہے وہ دوں گا۔ اگر آپ نے درجن لینی ہے تو وہ آپ کو 100 روپے کی مل جائے گی۔ یہ پاکستان کے دوستوں کے لیے یہ آفر ہے، اور ٹی سی ایس کا خرچہ آپ کا ہوگا۔ تو ہم ان پلانٹ کو روٹ سمیت نکال کر جو ہے وہ آپ کو بھیج دیں گے، اور انشاءاللہ العزیز یہ فروری تک یہ آفر موجود ہے، کیونکہ 15 فروری کے بعد یہ پودے جو ہیں وہ روٹ سمیت نہیں بھیج سکتے ہم، کیونکہ یہ جو ہیں وہ ضائع ہو جاتے ہیں۔ تو اگر 15 فروری سے پہلے پہلے کسی دوست کو پاکستان میں یہ پلانٹ چاہیے تو ہم 10 روپے پر پلانٹ کے حوالے جو ہے حساب سے وہ جو ہے یہ پلانٹ اس کو بھیج دیں گے۔ میں آپ واٹس ایپ پر جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں، میں نمبر ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں اپنے واٹس ایپ کا، تو آپ دوست جو ہیں وہ رابطہ کر کے یہ پلانٹ منگوا سکتے ہیں۔ کافی تعداد میں موجود ہیں، اگر آپ نے 1000 پودا بھی لینا ہے تو پھر بھی آپ ایزیلی جو ہے وہ منگوا سکتے ہیں۔ یہ اس مہینے میں ہم روٹ سمیت جو ہے وہ پودوں کو جو ہے وہ دوستوں تک پہنچاتے ہیں۔ بہت سارے دوستوں کو پہلے بھی میں یہ پلانٹ بھیج چکا ہوں۔ اگر آپ کے علاقے میں یہ جامن کے پلانٹ نہیں ہوتے تو آپ یہ جو ہے وہ منگوا سکتے ہیں۔ یہ تقریباً 15 فروری تک آپ مجھ سے رابطہ کر لیں، اس سے پہلے پہلے میں آپ دوستوں کے ساتھ جو ہے وہ ڈیل کر لوں گا، اور واٹس ایپ کا نمبر ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ اس نمبر پر میرے ساتھ رابطہ کر لیجئے گا۔ تو یہ دیکھ لیں، ماشاءاللہ سے کافی تعداد میں پودے موجود ہیں میرے پاس، اور بھی بہت جگہوں پر یہ نرسری تیار ہے۔ تو ہمارے ہاں تو یہ کافی اچھی گروتھ میں ہیں، یہ دیکھیں کورے کا بھی کوئی اثر نہیں ہے ان کا، کیونکہ یہ میں نے پودے جو ہیں وہ پلانٹ کے نیچے لگائے ہوئے ہیں، تو اگر ہم اس کو اوپن لگاتے تو یہ کورے کی وجہ سے، ٹھنڈک کی وجہ سے جو ہیں ان کے تھوڑے سے لیف مرجا جاتے ہیں۔ تو بہر کیف، آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ اگر آپ کو یہ جامن کے پلانٹ چاہیے تو آپ ڈسکرپشن میں سے نمبر واٹس ایپ کا لے کر جو ہے وہ میرے ساتھ رابطہ کر لیں۔ پر پلانٹ جسٹ اونلی 10 روپیز اس کی پرائس ہے، پاکستان بھر میں آپ منگوا سکتے ہیں، ٹی سی ایس کا خرچہ آپ کا ہوگا۔ تو دوستان محترم، امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے گا۔ اللہ کریم ہم سب کا حافظ و ناصر ہو۔ شکریہ۔